مولانا کی بارگاہ میں حضرت پیشہ قبول مقبول فرما بالخصوص خانوادہ قطب عالم کے مشائخ سجاد دان درویش خاص کر حضرت قبلہ منصور میاں صاحب کے روح پاک میں سارے ثواب کرتے ہیں مولانا قبول مقبول فرما پروردگار حضرت آدم سے لے کر آج تک المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات کی روح کو سارے ثواب کرتے ہیں مولانا قبول مقبول فرما بالخصوص مولانا تبارک و تعالی صاحب سجادہ کی سرپرستی میں آج تیرے محبوب کا مخدوم قوس بنانے کے لیے اس کا آغاز کرنے کے لیے تمام غلامان غلام صاحب سجادہ کی سرپرستی میں رسمی مہندی ڈوری میں آستانے میں حاضر ہوئے ہیں سرکار جانے انجانے میں کسی سے غلطی بیت بھی ہوئی ہے اپنے شہزادے عبد القدوس گنگوہی کے صدقے معاف فرمائیے اپنے خلیفہ خواجہ شمس الدین شاہ ولایت ترک پانی پتی کے صدقے تمام غلطیوں کو معاف فرمائیے حضور ان کی گستاخیوں کو نظر انداز فرمائیے آپ کے چاہنے والے ہیں آپ کے نام لے وہاں ہیں بڑی دور دور سے آپ کی اس رسم میں اس کے آغاز میں حاضر ہیں سرکار ان تمام کی حاضریوں کو قبول فرمائیے ان تمام کو اپنے پیر و مرشد کی خیرات سے سرفراز فرمائیے ان تمام کو سلسلہ چشتیہ کی خیرات سے سرفراز فرمائیے حضور بالخصوص آپ کا پرچم لے کر جو بریلی سے یہ صحابی دیوانے قدم قدم پر آپ کا ذکر کرتے ہوئے آپ کی دربار میں فریادیں لے کے حاضر ہیں سرکار ان کی فریادوں کو قبول فرمائیے